سارا حظ چھُ اکھ یہِ کیاہ کَرِ بَچَن بَچَن یہِ کیاہ کَرِ اکھ اگر بَچہِ دہ سایڈٕ درٛاے یہِ نیرِ اَکہِ سایڈٕ باقٕے سایڈَن کیاہ کَرِ یہِ شُرِس شوپیان سے 2 کلومیٹر کی دوری پر گورنمنٹ پرائمری سکول دیگام میں 31 بچے زیر تعلیم ہیں جہاں پر پڑھانے والا صرف ایک استاد ہے اگرچہ محکمہ تعلیم نے اس اسکول میں 4 اور اساتذہ کی تعیناتی یقینی بنائی تھی لیکن کشمیری پنڈت مائیگرنٹ ہونے کی وجہ سے وہ اپنی ڈیوٹی انجام نہیں دے پا رہے ہیں یہاں سے ٹیچر اکھ یتن یہ کتن بچن کر اترس گئے یتن تر بچ گھر لگن بال پتہ رکے میں مین بی کر ماسٹر جی سوال ہم نے اس مسئلے کو چیف ایجوکیشن آفیسر شوپیان کی نوٹس میں لایا تاکہ بچوں کے مستقبل پر کوئی برا اثر نہ پڑے چیف ایجوکیشن آفیسر شوپیان نے ہمیں یقین دلایا کہ بہت جلد اس مسئلے کو حل کیا جائے گا 10 دن سے کم وقت گزر جانے کے بعد 3 اور اساتذہ کی تقرری عمل میں لائی گئی میں یہاں پچھلے 1 مہینے سے کام کر رہی ہوں یہاں پہ مطلب کچھ فائرنگ اٹھی تھی کہ یہاں پہ سٹاف اویلیبل نہیں ہے یہاں پہ جو سکول کا رول ہے یہاں پہ 31 رول تھا کہ اس سے زیادہ رول تھا تو ایک ٹیچر یہاں پہ کافی نہیں تھا اس لیے ہمیں یہاں پہ ڈپارٹمنٹ سی او کی طرف سے ہمارا آرڈر نکلا یہاں پہ ہمیں ڈیبیوٹ کیا گیا فار دیٹ پرپز تو اس وقت آپ کتنے ٹیچر یہاں پہ ہم اس وقت صرف 4 ٹیچرس ہیں ایک ابھی لیو پہ ہے تو کل ان کو انشاءاللہ جوائن کر رہے ہیں واپس اپنی ڈیوٹیز کے لیے سر چیمن حکاموں میں شکر گزار اس کر اوتر گزارش من یہ بچن سانے مسئلہ سیود کی ٹیچر خاص کی تم آج کور تیت تم آج سوز یور ٹیچر خبر زو سوز کا ترا سوز کا اس آئی بچن مان ژ حساب کتاب اصل کشمیر انل تک شکر گزار یتھے اس ون تم آج سوز اس شکر گزار